जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ थोड़ी-सी डिटेल्स शेयर करूँगा। मगरिब और चीन के दरमियान ताल्लुकात दिन-ब-दिन ख़राब होते जा रहे हैं, उसकी क्या तफ़सीलात हैं? गुज़िश्ता रोज़ बरतानिया की खुफ़िया एजेंसी ने क्या अलर्ट जारी किया? उसके साथ-साथ इसी हफ़्ते चीन ने शाम के साथ एक मुआहिदा किया है, जिसके तहत अब शाम यानी सीरिया वो भी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा बन गया है। वो जो चीन का प्रोजेक्ट है, जिसके तहत पाकिस्तान के अंदर सी पैक बन रहा है, चीन दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर मंसूबों के ऊपर काम कर रहा है। अब शाम भी बाकायदा तौर पे उसका हिस्सा बन गया है और इसी हफ्ते शाम के हुकाम ने और चीन के हुकाम ने एक मुआहिदे के ऊपर दस्तखत किए। और उसके साथ साथ थोड़ी सी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा कि अगले महीने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब चीन जा रहे हैं। वहाँ पे और कौन सी इंपॉर्टेंट शख्सियत आ रही है, किस किस्म की वहाँ पे बातें होंगी, कितनी इंपॉर्टेंट वहाँ पे डिस्कशंस होंगी और उसके पीछे कौन से अवामिल हैं, उस हवाले से भी थोड़ी-सी तफ़सीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि चीन और बरतानिया के दरमियान या चीन और मगरिब के दरमियान अब ताल्लुकात दिन-ब-दिन कशीदा होते जा रहे हैं और गुज़िश्ता रोज़ बरतानिया की खुफिया एजेंसी MI5 ने एक अलर्ट जारी किया। उस अलर्ट के तहत बरतानिया के अंदर मुकीम एक चीनी निजात बरतानवी शहरी जो बरतानिया के अंदर एक लॉयर हैं, उनकी लॉ फर्म है, उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि वो चीन के लिए काम कर रही हैं, चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के लिए काम कर रही हैं और बुनियादी मकसद उनका ये है कि बरतानिया के अंदर जो हाई प्रोफाइल लोग हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं या फिर जो मुस्तकबिल में पार्लियामेंटेरियंस बन सकते हैं, उनके साथ ताल्लुकात बनाना और बरतानिया का जो सियासी अमल है, निज़ाम है, उसके अंदर मुदाखलत करना और चीन के मफादात को आगे बढ़ाना। तो इस किस्म के उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं और इस हवाले से बरतानिया की खुफिया एजेंसी ने एक अलर्ट जारी किया। अब ये बड़ी अनप्रेसिडेंटेड चीज़ है, माजी में कभी हमने ऐसा नहीं देखा, इसलिए कि अगर किसी शख्स के खिलाफ कोई सबूत होते हैं तो पुलिस उसको गिरफ्तार करती है, चीज़ें सामने आती हैं, मुकदमा चलता है। लेकिन इस दफ़ा बरतानिया की खुफिया एजेंसी ने एक अलर्ट जारी किया और ये जो अलर्ट है उन्होंने स्पीकर असेंबली को भेजा। जी हाँ जी, बरतानिया की जो पार्लियामेंट है उसके स्पीकर को भेजा और उनको खबरदार किया गया कि आप अपने जो मेंबरान हैं पार्लियामेंट के, उनको आगाह करें कि ये जो खातून हैं, जो चीनी निजात ये खातून हैं, इनके ताल्लुकात हैं मुख्तलिफ अराकीन पार्लियामेंट से, लेकिन ये काम कर रही हैं चीनी मफादात के लिए। अब यकीनन जो खुफिया एजेंसी है उसके पास सबूत होंगे, तभी उन्होंने ये अलर्ट जारी किया। लेकिन ये एक गैर मामूली चीज़ है और अलर्ट इसलिए जारी किया गया होगा कि यकीनन इतने सबूत तो नहीं होंगे कि पुलिस कोई कार्रवाई करे, पुलिस उनको गिरफ्तार करे, लेकिन एजेंसियों ने यह समझा कि मुल्की मफाद के लिए ये ज़रूरी है कि इस किस्म का अलर्ट जारी किया जाए और लोगों को खबरदार किया जाए कि ये जो खातून है ये फॉरेन एजेंट है, ये चीन के लिए काम कर रही है, लिहाजा आप इससे दूर रहें। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर लोगों के ऊपर इल्ज़ामात लगते हैं, पाकिस्तान के अंदर भी लोगों के ऊपर इल्ज़ामात लगते हैं कि वो बाहर से पैसे लेके पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, किसी और के मफादात के लिए काम कर रहे हैं, अमेरिका के मफादात के लिए काम कर रहे हैं या किसी और मुल्क के मफादात के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन अक्सर इतने सबूत नहीं होते खुफिया एजेंसियों के पास कि वो पुलिस को दे सकें और पुलिस उनके खिलाफ कोई कार्रवाई कर सके। ये चीज़ समझने की है कि पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी एजेंसियों को पता है तो वो कार्रवाई क्यों नहीं करती, एजेंसी इसको पकड़ती क्यों नहीं है, एजेंसी ये रिपोर्ट क्यों दे रही है, एजेंसी इनको उठा क्यों नहीं रही। भाई दुनिया के किसी भी मुल्क में एजेंसी के पास ये पावर नहीं होती कि वो खुद कोई कार्रवाई करे। जितनी भी बड़ी खुफिया एजेंसियां होती हैं वो इतला देती हैं, वो इंफॉर्मेशन देती हैं और यही वजह है कि बरतानिया के अंदर भी जो बरतानिया की खुफिया एजेंसी है MI5, उसके पास इंफॉर्मेशन थी और अब उन्होंने ये इंफॉर्मेशन जो है वो हुकूमत के हवाले की है और उसके साथ साथ पार्लियामेंट के हवाले किया है और पार्लियामेंट को खबरदार किया है कि इस खातून से आप मोहतात रहें। तो ये एक वो चीज़ है जिससे हमारे हुकाम भी सीख सकते हैं, पाकिस्तानी एजेंसियां भी इसको देख सकती हैं कि क्या ये वो मॉडल है जो पाकिस्तान के अंदर अपनाया जा सकता है। वो लोग जो बैरून मुल्क से फंडिंग लेते हैं, वो लोग जो दीगर ममालिक का एजेंडा पाकिस्तान के अंदर चलाते हैं, क्या उनके हवाले से कोई अलर्ट जारी होने चाहिए, हुकूमत को, पार्लियामेंट को, दीगर लोगों को इस हवाले से खबरदार किया जाना चाहिए कि जी ये शख्स है, ये फलाने मुल्क के मफादात के लिए काम कर रहा है या पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ काम कर रहा है, लेकिन ऑब्वियसली हमारे पास इतने सबूत नहीं है कि इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें, लेकिन ये अलर्ट जारी करके हम आपको खबरदार कर रहे हैं। ये जो इस खातून के हवाले से इल्ज़ामात लगे हैं, उस हवाले से चीन का ये कहना है कि जी ये सरासर गलत हैं और दरअसल जो बरतानिया की एजेंसियां हैं वो बरतानिया के अंदर मुकीम चीनी निजात शहरियों को टारगेट करना चाह रही हैं, उनको हरासा कर रही हैं, इस वजह से ये अलर्ट जारी किया गया। इस खबर की जो भी मजीद तफसीलात आएंगी आगे वो भी मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा। दूसरी जो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो इसी हफ्ते
چین اور شام کے درمیان ایک معاہدہ ہوا ہے. اس معاہدے کے تحت اب جو شام ہے وہ بھی بیلٹ اینڈ روڈ جو انیشیٹو ہے، وہ جو چین کا منصوبہ ہے، جس کے حوالے سے چین کہتا ہے کہ تقریباً 150 ممالک میں چین مختلف منصوبوں کے اوپر کام کر رہا ہے، انفراسٹرکچر بنا رہا ہے، وہاں پہ ڈیفرنٹ قسم کی روڈز بنا رہا ہے، عمارتیں بنا رہا ہے، دیگر بہت سارے منصوبے ہیں جو چین نے شروع کیے ہوئے ہیں. بیسیکلی چین انویسٹمنٹ کر رہا ہے مختلف ممالک کے اندر. اب اس منصوبے کا باقاعدہ طور کے اوپر شام بھی حصہ بن گیا ہے، اور یہ وہی منصوبہ ہے جس کے تحت پاکستان کے اندر سی پیک کے اوپر کام ہو رہا ہے اور مختلف منصوبے جاری ہیں پاکستان کے اندر. اب شام بھی اس کا حصہ بن گیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ شام اور مغرب کے تعلقات بہتر نہیں ہیں، اور شام میں بشار الاسد کی حکومت کو گرانے کے لیے مغرب نے سر توڑ کوشش کی، ہر ممکن اقدامات اٹھائے، لیکن سیکیورٹی کونسل کے اندر رشیا اور چین اس کو ویٹو کرتا رہا، ان کے خلاف فوجی کارروائی نہیں کرنے دی. اس سے پہلے جب معمر قذافی کے خلاف مغرب کارروائی کرنا چاہتا تھا تو چین اور رشیا نے ابسٹین کیا تھا، مطلب کہ انہوں نے سیکیورٹی کونسل کے اندر ووٹ ہی نہیں ڈالا تھا، اس کو ویٹو نہیں کیا تھا، اس کو روکا نہیں تھا. اس کے بعد کیا حالات بنے لیبیا کے اندر وہ آپ کو پتا ہے، معمر قذافی کو پھر مار دیا گیا، اور اس وقت جو لیبیا کے حالات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. لیکن شام کے اندر چین اور روس نے یہ نہیں ہونے دیا، اور اب چین نے شام کو اس منصوبے کا بھی حصہ بنا لیا ہے جس کے تحت چین وہاں پہ مختلف منصوبوں کے اوپر کام کرے گا. اور بنیادی طور کے اوپر جو خانہ جنگی کے دوران وہاں پہ تباہی ہوئی ہے، انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے بڑے پیمانے کے اوپر، دیگر وہاں پہ جو پرابلمز ہیں ان سب کو حل کرنے کے لیے چین وہاں پہ باقاعدہ انویسٹمنٹ کرے گا، باقاعدہ منصوبوں کے اوپر کام کرے گا. اس کے اوپر یقیناً مغرب کو تحفظات ہوں گے، اور چائنا کے جو مختلف منصوبے جاری ہیں اس کے حوالے سے یورپی یونین اور امریکہ جو ہے وہ اپنے تحفظات کا اظہار بھی کر چکا ہے ماضی میں. لیکن اس کے اوپر چینی حکام یہ کہتے ہیں کہ ہم جتنے بھی ممالک کے اندر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، جتنے بھی ممالک کے اندر منصوبوں کے اوپر کام کر رہے ہیں، وہ تقریباً 150 ممالک ہیں، ان میں سے کوئی بھی ایک ایسا ملک نہیں ہے جہاں پہ بم تو دور کی بات ہے ہم نے ایک گولی بھی چلائی ہو. اس کے برعکس اگر آپ مغرب کو دیکھیں، یورپی یونین کو دیکھیں، امریکہ کو دیکھیں، اس میں جو شامل ممالک ہیں وہ مختلف ممالک کے اندر ڈائریکٹ براہ راست مداخلت کر چکے ہیں، فوجی کارروائیاں کر چکے ہیں، بمباری کر چکے ہیں، مختلف علاقوں کے اوپر قبضے کر چکے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پھر چین ان کو کہتا ہے کہ آپ جو ہیں جس طریقے سے مداخلت کرتے ہیں ہم اس طریقے سے مداخلت کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، ہم تو منصوبوں کے اوپر کام کر رہے ہیں اور اس کے اوپر ہم کام جاری رکھیں گے. اچھا، آخر میں جو میں آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ پاکستان کے حوالے سے ہے، پاکستان کے پرائم منسٹر کے حوالے سے ہے. اگلے مہینے جو ہے چین کے اندر ونٹر اولمپکس ہو رہی ہیں. یہ جو ونٹر اولمپکس ہیں ان کی سرکاری سطح کے اوپر امریکہ نے اور اس کے اتحادیوں نے بائیکاٹ کیا ہے، یعنی وہ اپنے ایتھلیٹس تو بھیجیں گے لیکن اپنے حکام کو نہیں بھیجیں گے، اپنے ڈپلومیٹس کو ساتھ نہیں بھیجیں گے. لیکن جب امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا، بائیکاٹ کا کہا گیا، تو اس کے فوراً بعد صدر پوٹن نے باقاعدہ اعلان کیا کہ وہ جائیں گے. اور چند ہفتے قبل ہی چین اور روس کے صدر کے درمیان جو ورچوئل میٹنگ ہوئی تھی، جو بات چیت ہوئی تھی، اس میں بھی اس حوالے سے چیزوں کو فائنلائز کیا گیا، اور صدر پوٹن جو ہیں وہ ونٹر اولمپکس کے لیے جا رہے ہیں چین. لیکن اب اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے پرائم منسٹر کو خصوصی دعوت دی گئی. جی ہاں جی، وزیر اعظم عمران خان صاحب کو خصوصی دعوت دی گئی ہے ان ونٹر اولمپکس کو دیکھنے کے لیے آنے کی چین کے اندر، اور اب پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی جا رہے ہیں. اب اس چیز کی جو اہمیت ہے اس کو آپ سمجھیں کہ ایک طرف جو امریکہ اور اس کے اتحادی ہیں انہوں نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہمارا کوئی آفیشل بھی چین میں نہیں جائے گا ونٹر اولمپکس کے دوران، صرف ایتھلیٹ جائیں گے. لیکن دوسری جانب صدر پوٹن جو ہیں وہ آفیشلی وہاں پہ جا رہے ہیں، اور اب چین کی جانب سے دعوت دی گئی ہے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو، اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی وہاں پہ جا رہے ہیں، اور وہاں پہ بڑی اہم میٹنگز ہوں گی، بہت ساری چیزوں کے اوپر ڈسکشن ہوگی. پاکستان اور روس کے تعلقات کے حوالے سے بھی آپ دیکھیں گے کہ اہم پیش رفت ہوگی، اور آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ یہ جو میٹنگ ہونی ہے یہ اسی چیز کا تسلسل ہے جو ہمیں ایک نیا بلاک ایمرج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، جس بلاک کے اندر چین ہے، رشیا ہے اور کچھ دیگر ممالک ہیں. یقیناً اس کے اندر پاکستان بھی شامل ہے، اس کے اندر ترکی بھی شامل ہے، اس کے اندر ایران بھی شامل ہے، اس کے اندر اب سیریا بھی شامل ہو چکا ہے. اور شام کے ساتھ جو اب چین نے معاہدہ کیا ہے، اس معاہدے کے فوراً بعد ایران کے وزیر خارجہ نے چین کا دورہ کیا اسی ہفتے. یہ اسی جانب اشارہ کرتا ہے جس کے حوالے سے پہلے بھی میں نے آپ کے ساتھ خبریں
شیئر کی تھیں کہ ایک نیا بلاک، ایک نیا اتحاد ایمرج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اس اتحاد کا مقصد کسی کے ساتھ جنگ کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ ایک معاشی اتحاد ہے جس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ایک دوسرے کے معاشی حقوق کا، ایک دوسرے کے معاشی مفادات کا تحفظ کیا جائے، اور پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے جس کا آج باقاعدہ وزیراعظم صاحب نے اعلان کیا، اس کا بھی جو سب سے امپورٹنٹ پہلو ہے وہ ہماری معاشی سیکیورٹی ہے، ہماری اکنامک سیکیورٹی ہے، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کا دورہ چین جو ہے وہ جہاں پہ ہماری جو دفاعی ضروریات ہیں ان کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری معاشی سیکیورٹی ہے اس حوالے سے بھی وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگا۔ اس حوالے سے جو مزید تفصیلات ہوں گی، جو مزید انفارمیشن سامنے آئے گی آنے والے دنوں میں، میری کوشش ہوگی کہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔